عیسائن جی پھٹکار کا بچا وہ ہے ظالم ان جا عقیدہ تو پڑھو عیسائی یہودی گد جی پیا حالانکہ یہودن جو عقیدو آ تم معاذ اللہ حضرت عیسیٰ زنا جو اولاد صحیح آئے ہن جو عقیدو آ تو عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ زنا جو اولاد آ حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چلان تو بد کردار عورت آ پر مسلمان جی مارن جی لاگت جی پیا جتے تو امریکہ بم ہنے تو برطانیہ کدا آہے یا نہ تاجا گل ہایو آہے یا نہ اللہ کرے تو جی مجھے سمجھ صحیح تھے عقل صحیح تھے اللہ کے دین جی اسا کے رب العالمین سمجھ عطا فرمائے احساس عطا فرمائے خدا ہے دی اکھن سا دیکھارے جو پورے پاکستان میں این باگ جو اچے تو دکان بند تھی وجن مسجدوں بھر تھی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ ہی دیہانے آمین چندو کر دعا گھرندو کر خدا کے ستائیں دو کر مجھے محبوب کریم مجھے عاشق ہو مدینے میں سائیں تشریف فرما تھا المدینة المنور سبحان اللہ یوں میں بار بار انہیں کرے وہ جمع تو اسامت جی کا رکھائیا صرف مدینوں انہ جی بجا سی مدین منور چوں یا عربی جلس المدینة المنور چوں لقب یاد کرے چھڑیوں اوہر پکو چی بنے اسا جی شاعری میں بھی ہو چی بنے گفت گھومے بچی بنے خدا کرے انہ جی اسا کے پابندی نصیب تھی بنے حضور سنا کتھے آیا جواب جو کتھے آیا اللہ تعالیٰ جی محبوب جو شہر رہے پیارو ایدو پیارو شہر ایک اللہ جی بانے جو مشہور شہرہ بات ہے یہ سینے میں بات ہے کرینے کی بات ہے پکو جاتھا میں بڑے بھیرو جاری سے جوان نو کرائے بات ہے یہ سینے میں بات ہے کرینے کی کون ہے یہ دیوانہ کیسا ہے یہ مستانہ پوچھتا ہے جنت میں سبحان اللہ چاہو سبحان اللہ چاہو نتھا جو ناجہ سے انتہا جو کون ہے یہ دیوانہ کیسا ہے یہ مستانہ ڈھونڈتا ہے جنت میں اسی سے مجھے حافظ رہے پکو ہوں دو سبحان اللہ جو پوچھتا ہے جنت میں زندگی مدینے کی سبحان اللہ اینا عجیب مانو مدینے میں رٹھا سی ایک روحوں دو پتھان لال بادشاہ سدیندہ سید سگو روحو نبی پاک علیہ السلام جی محبت وارو ہو چو سبحان اللہ تا جانا تھا چو پانجو سنی عالم مولانا محمد شفیع اقاری رحمت اللہ علیہ جنہ وفات کرے دیو تا اتے مدینہ منورہ میں مجیب حاضری ہوئی اوہ بدھائے پیو این سجی زندگی مدینہ میں پیر اگھارا ہوں دا وار کلھنتے ہوں دا اہل دل مانو دو ہو اینا جے کو مشہور پانجے ملک میں جہتے حکومت کاوری پہ گھومے کیر گھومے نتھا نالو وٹھو انہیں جو بھا انہوں کے فی سبیل اللہ اگامو دنو ہو وہ بدھائے پہو تسائیں مو خواب دٹھو تو سرکار دو عالم جے ہتھن میں گلن جو ہار اکارری رحمت اللہ علیہ آئیوا محبوب فرمائن تھا تو سجی زندگی مجھے محبت جو پیغام ریدے گزاری حالیاتو کے ہار پارایا سبحان اللہ
خدا جا پیارا بانا بھلا بانا درویش بانا مجھے دل بر جی درتی ویٹا ہوندا ہن سمجھ میں نہیں تو اپ چاہن جو مقام چا مرتبہ چاہن جو شان ایدو سو شہر جتی اللہ جا کامل ولی صاحب دا جان کھندا ہن صاحب دا جان کھندا ہن مشہور شعر ادب گاہ است زیرے آسمان نظر عرش نازک تر نفس گم کرد میں آئند جنید و بایزید جا ساجھکے آسیاسے سا کرداں وڈو آواز نہ کرداں اللہ جا کامل ولی حضور سہنا جو مدینے میں اچ سبحان اللہ سائیں جو صحابی تو فرمائے لما دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ ادا منها كل شيء در حضور مدینے منورہ میں قدم فرمان جو فرمایو تو مدینے جی ہر شے چمکنے لگی روشن تھی وئی روشنی تھی وئی جو سبحان اللہ ڈاڈیا چو سبحان اللہ یہودن کے پاس ورتو یہودن کے حسد تھو اوہے پاں کے مدینے منور جو وڈو سمجھن رہا اوتے مان کے اہل علم سردائی اللہ چھاڑو چاپٹیوں پڑھائیں رہا جنہ مجھا سہنا حبیب ہتا سبحان اللہ نبی سہنا آیا اے مانو ان محمدی نور دے تجلی آتی پروان ان مانگر کرن داگا این داگا منی داگا کلمو پڑھن داگا یہودن کے سار جو پوچھےوں تہانے مناظرو کرائیوں چھا کرائیوں تاجہ جواب دیو جے اساں جے ملک میں بھی گھا وچارا شوق رکھندا ہن کو مولی ہجے نہ ہجے مار تو اللہ دے حبیب پاک دے شہر میں تے کرو مولی سا مچھانی میٹھوا کہ وٹھی شو حاجی دری سکے جو با سا کے خبر ہی کہانی کا تو اچی تو او ویٹھا مدینے وٹھی کتا چوس وری ہن جا چیلا تھئی چیلے جد نہیں چیلے جد نہیں کو آیا ہی نہ میدان میں اللہ تعالیٰ شل پناہ میں رکھے مجھے حبیب جا عاشق ہو حبیبن کریمن جی ذات سا مناظرے لا ہنن پنجے عالم کے تیار کیو تورات جو عالم انجیل جو عالم زبور جو عالم کتابن کے مطالعہ کرن وارو پنجے ذہن میں کئی سوال چاہے تیار تھی حبیب جے مناظرے وٹھی آیا ڈاڈا ان کے مال انعام دیناں دیندا ہا ان جو نالو حضرت عبداللہ بن سلام جو سبحان اللہ عالم وڈی علم وارو وڈی صلاحیت وارو وڈو قابل کتابن کے چنگے تر ذہن میں رکھن وارو حبیب کریم دے ذات برکات سان مناظرے لا وٹھی آیا اے جنہ مجھے دل بر حبیب جے نورانی چہرے تے نظر تے سبحان اللہ دعا کے رب اسا کے نصیب کرے جو سبحان اللہ جو آمین آمین جو آمین جو اسا تے مہربانی تھے جی اللہ جی ولیاں تے تھیندی آ کاملن تے تھیندی آ صالحن تے تھیندی آ اسا جی قوم جو کرو بزرگ تھی گزریو آ حضرت مختوم ابو الحسن داہری رحمتہ اللہ علیہ جا وڈا کتاب لکھن ہن کافی کتاب لکھن ہن پر چھپ جی نہ سکھیا تو اسا جا من وچ آ سادہ دین دے پاسے شوق گھٹ ان پنجے کتاب میں لکھا تو ما انڈیا دے وس ان پاسے اللہ آباد کو شہر آ انہی جی بھر میں ہکڑی مسجد میں ہکڑو ماہو ڈٹھو جن جی بدن ما بنا عطر لگان جی خوشبو اچی رہی بخیر کہ خوشبو لگان ما ویجھو جو منس
السلام علیکم، علیکم السلام تھی، ملاقات تھی، مرحبا تھی، یا اہلا وسہلا تھی، یا پچاسو کتھا جو آہیں کے ایر آہیں تنجی بدن میں خوشبو شاجی، یا جے تو نگال کے چھڑے دے ابوالحسن مسجد میں بیٹھو آیا چھاکیا چھاکوا مجھو نمہربانی کرے بتا جے تو مجھو وظیفو ہوندو ہو درود شریف ابا آنند نہ کرو جان مرستا مہربانی توری گھنی دیر نہ تھی دی انشاءاللہ خدا جے ولی ولی کھا پچھو سائیں جو خبر ہے اوہاں جی بدن میں خوشبو اوہاں جی چہرے میں کششا نورانیتا اوہاں جو چھا معاملوا چھارا آزا کیرے بزرگ جا مرید آئے ہو کہیں جی بیت کئی تھا چیزا گال ہی یا مسجد میں بیٹھا ہوں مکھے نہ شہر میں ہرو بھرو ڈٹھو نہ کدا ماں کے بدھا جا نہ ماں درود گھنو پڑھن دو ہوس محبوب کے یاد کن دو ہوس سلا سلام پڑھن دو ہوس وہ ایک دفعہ خواب میں محبوبن کریم جی ذات برکاتی مہربانی تھی گھر لو چھڑے کم کاریوں چھڑے ایک جنگل میں تے وے ہی رس بیو کوپ کم نہ ہو پانجے پریاں کھے پہ پکاریں دوس پانجے سائیں کھے پہ یاد کن دوس پانجے دل برتے پہ درود پڑھن دوس صلاۃ و سلام پڑھن دوس ان دوران نندرن خوابن سجاگی میں مجھے سنے نبی جو دیدار وہ جنیا مرشد پانجے مرید کے ذکر جی تلقین کن دوا رہنمائی کن دوا رہبری کن دوا رستو رسی دوا مجھے محبوب مکھے ذکر دسیو مجھا لطیفہ صدر نگاہ کرم سا ذکر میں جاری تھی گا منزلوں تہ تھی ویوں مجھے حبیبن فرمایو تا جدہیں بے توکھے کا رکاوٹ نظر آتی کا سمجھی تو تا مجھے قلبتی ظلمتی اچے باتی اچے اندھیرو تو اچے تو درود پڑی مکھے یاد کجا ماں مصطفیٰ تنجی رہبری فرمائن دو ماں چو سبحان اللہ تا اثر تہاوٹ انہیں گال دی سوچ گھٹا ماں اگی دفعہ عرض کہے والا میں جناب آغا میں تسی بزرگ دی بھجن آئے اسے سائیں وظیفہ دسیو چھا جو کرزا چھا جو رزق ودھے چھا جو بیماریا چھا جو نوکری ملے پر عشق وارا چندانا سا کے وظیفہ دسیو جو مدینے جے میر جو دیدار سونے حبیب جی زیارت وہ جر محبوب ملی ہو تا ہر شی خود با خود ملی ویندی خود با خود اچی ویندی خود با خود آسان تی ویندی حضور سورا مدینے میں آیا حضرت عبداللہ بن سلام زیارت اللہ آئیو آئیو تا مناظرے لاہو سوال جواب کرنے جے لاہو جن محبوبن تے نگاہ پیچو سبحان اللہ تاجہاں چا اے ترو سہنو اے دو حسین اے دو جمال وارو ایک اللہ جے بانے فرمایا حیران ہے ابھی تک میرا عقل بے ثبات صحیح اجتی میں حیران ہوں حیران ہے ابھی تک میرا عقل بے ثبات تو کائنات حسن ہے یا حسن کائنات چھا چواں تو مجھا محبوب تو چھا چاہیے اللہ حضرت سوئے تنے فرمایا نا سرور کہوں یا مالک و مولا کہوں تجھے سرور کہوں یا مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے ایڈو حسنا مجھے سنے حبیب جو جہیں ڈٹھو ان کے پتوات محبوب آہے مٹھو سبحان اللہ صحابہ کرام جی تاریخ پڑھو
انہاں نے غیبت بھی کرے کافر ماریندا ہا ایزائندا ہا تکلیفو لیندا ہا مردن کے عورتن کی جدا جدا مشقت میں رکھندا ہا ایترو وڈا وڈا وزنی پتھر رکھندا ہا جو بے ہوش تھی ویندا ہا پر جنے ہوش میں ایندا ہا تو مجھے محبوب کے یاد کندا ہا محبوب جے سوچ میں ہوندا ہا محبوب جے دیدار دی طلبیں تڑپکندا ہا کھلی درود پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ وڈی آواز وڈی آواز وڈی آواز وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حضرت عبداللہ بن سلام نہارو زیارت کئی زیارت کئی نہارے وری نہارے دیدار کرے وری دیدار کرے جو سبحان اللہ بیٹا اے فرمائے تو بسن ائی وحسن دہاڑی دسن اللہ سبحان اللہ اساں تما کے رگی پاؤڈر جی چل کے پریشان کرے تو سبحان اللہ حقیقت دے نگا خدا پناہ میں رکھے اللہ شل ڈھکی وسن ائی وحسن دہاڑی دسن اللہ بسی بسی آئیوں تب تلاشوں کن ڈھائیوں نہ ڈھاپن پسن مجھا پریاں جے جے کو دس پہ پرو حیران تھو بنی سبحان اللہ تو مدینہ منورہ جے یہودن پہنجی عالم کے مصطفیٰ کریم سا باس کرن جیلا مناظر کرن جیلا دو پر سائیں جو نہاریو زیارت جو کیا دیدار جو کیا تو کئی سوال ذہن ماں نکری ویا پر ایک نہارے جے تو یہودیو ہی پاک محت پورا جہرو آہی کون خرچ اجایو چھیلا ککڑ کھارایا ہوں دکھ رہ جیو جن کے شکار کرن جیلا آدھو سی سو خود محمدی نگاہ جو شکار دیو مصطفیٰ جی محبت میں اچیو آ کلم کریم پڑھے تو ایمان آنے تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکتو ہو تا یہودی ہو پہتو آتا مومننا نکتو ہو تا جہنمی ہو پہتو آتا جنتیا نکتو ہو تا دشمن ہو پہتو آتا دوستا نکتو ہو تا پراؤ ہو پہتو آتا قدمنتا قربان جنوار یہ مجھے محبوب جی نگاہ کرم مجھے حبیب سہنے جی نگاہ جو مقام ایدی مہربان ذات ایدو مجھے حبیب پیارو ایدے شان وارو آنے صحبت میں رہے تو حضرت عبداللہ بن سلام جی گیا بمسالہ گھنا تھا ہکرو تا یہودی چھنچھر جی دیہن جی ترزیم قداہن جی مسلمان جمعی جی دیہن جی توجہ دیجو کیڑے ڈی ہے جدا تے عیسائی وری آتر دے ڈی ہے اسا مسلمان جو ڈی ہے کہڑو جمعہ سبحان اللہ اسا جے لا قابل تعظیم اے تو شان وارو ڈی ہے جو غریب غریب صحابی حضور پاک دی خدمت میں آیا قبلہ مالدار اسا کے مارے ویا دنیا میں تو سکھیا ہن پر دین میں مارے ویا سائیں فرمایا وضاحت کیو قبلہ ہو حج کن تھا عمرہ کن تھا خیر خیرات ہن تھا حبیب نے فرمایا تاب خیر خیرات غریبی حال ہر نہیں سگو تھا پیا سائیں گال بھلی یا پر حج عمرے جو وڈو معاملہ وا سائیں فرمائیں تھا تو وہ 12 مہینے حج کندا حج سال میں ہکڑو بھیرو ہوندو
اما غریب و مایوس نہ تھو الجمعۃ حج المساکین جمعہ دی نماز پڑھی ایندو تو کہ رب حج جو ثواب گھر بیٹھے دیندو اسات وری شکار یا پارٹی سارے جمعے جڑے ہوندی ا فلم وچ جمعے جڑے نہیں ہوندی مارن کے مصروف رکھن دے لا متا کو اللہ دی مسجد دے ونی دین دے ونی قران مبین دے ونی حبیب کریم جا عاشق ہو حضرت عبداللہ بن سلام سوچو تے یہودی مجا مٹ رہ مٹ رہل انہاں دے جمعے جڑی ہے جے بجا چھن چھن دے دی ہے جی عزت ائی نمبر بیو اٹھ جو گوشت اسا مسلمان ن وقت حلال ابا ہاو نا وڈی آواز آ گل ہے اساڈ جائے حلال یہودن وٹ حرام سائیں فرمایو تو بلا حلال تو آئے پر فرض تو کورے تو ماں ہر برو ٹھوکھاواں تما کھادو آتے گوشت جنہیں نہ کھادو آتے تو مجھے کنو کہ تر نے کون کھادو پوئی یہ چیبو تو دو ہی انسا کو فرض تو نہ ہے نبا اٹھا جو گوشت کھان فرض نہ ہے نہ کھائیں دوس جمعے جے دی حجیب عزت کیا چھنچر جے دی حجیب عزت کیا اللہ تعالیٰ جی ذات برکات کے ایہا گال پسند نائی یہ اسا جی بٹی پالیسی ہون دیا نا تا اسی نعوذ باللہ اللہ کے بے راضی کہیوں شیطان کے بے کہ کم اہرا کہیوں جے میں خدا راضی تھی کہ وری کم اہڑا کیوں جے میں شیطان راضی تھی یا شیطان جا یار راضی تھن یا شیطان جا ساتھی راضی تھن رب کریم کے انگال پسند نہ آئی اللہ تعالیٰ قرآن پاک یہ آیت نازل فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ مدی آواز آسو اے ایمان وارو یا حرف ندا ہے سد جو حرف سد ہوندو ہے کرو نشانی طور بیو ہوندو ہے اظہار محبت طور ہکرو نشانی طور ہوندو فلانا نالو وٹھ بوا فلانی کومارا نالو وٹھ بوا بیو وری محبت اظہار ہوندو مجا پیارا پتر مجا پیارا با مجا پیارا ادا مجی پیاری اما محبت پیار اظہار ہوندو اللہ تی محبوب کریم جے امت کے